वेलकम टू एग्जीक्यूटिव डायलॉग। आई एम हिना मलिक। हम इस प्रोग्राम में बात करते हैं कामयाब शख्सियत से, कारोबारी दुनिया से। और अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमें कॉल कर सकते हैं 22708661 पर, या फिर ईमेल भी कर सकते हैं आप हमें executivedialogue@cnbcpakistan.com पर। नदीम हुसैन, CEO तामीर माइक्रो फाइनेंस बैंक लिमिटेड, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद रहेंगे। वेलकम टू द शो मिस्टर हुसैन। शुक्रिया एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। हम खास बातचीत करेंगे आपकी प्रोफेशनल एक्सपीरियंसेस पर, बिजनेस रिलेटेड एक्सपीरियंसेस पर, किस तरह से आपने आगाज़ किया। और ज़रूर जो लोग ये शो देख रहे होंगे उनके पास भी कोई सवाल होंगे आपके लिए, एंड यू कैन मे बी एडवाइज देम इफ दे नीड टू टेक एनी एडवाइस, दे कैन कॉल अस एट 22708661। आपसे बातचीत शुरू करने से पहले हम जाकर वो रिपोर्ट देखेंगे जो CNBC पाकिस्तान की टीम ने तैयार की है आपके प्रोफेशनल एक्सपीरियंसेस पर। लेट्स टेक अ लुक एट दैट। नदीम हुसैन बैंकारी की सनत में एक जानी पहचानी शख्सियत, मुल्क में तामीर माइक्रो फाइनेंस बैंक की बागडोर चला रहे हैं। नदीम हुसैन ने सन 1979 में अपने करियर का आगाज सिटी बैंक से किया। इनकी पहली तकर्री सऊदी अरब में बैंक के रिलेशनशिप मैनेजर के तौर पर हुई। नदीम हुसैन सिटी बैंक से सन 2003 तक मुंसलिक रहे। सिटी बैंक से 2 दहाइयों से ज़ायद तक का ये साथ नदीम हुसैन को दुनिया के कई कोनों तक ले गया। उन्होंने बैंक के कई मुल्कों में जारी ऑपरेशंस में कलीदी किरदार अदा किया। इन मुल्कों में सऊदी अरब के अलावा बहरीन, बरतानिया, यूनान, हांगकांग, मुत्तहिदा अरब अमारात और अमेरिका के नाम शामिल हैं। वो 1995 से 2002 तक सिटी बैंक पाकिस्तान से भी मुंसलिक रहे, जिसके दौरान उन्होंने मुल्क में कंज्यूमर फाइनेंसिंग की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। नदीम हुसैन ने बैंक के इराक में ऑपरेशंस के सरबराह की हैसियत से भी अहम किरदार अदा किया। आलमी उफक पर बैंकारी की सनत में अपना एक अलग मकाम बनाने के बाद नदीम हुसैन ने पिछले साल सितंबर में तामीर माइक्रो फाइनेंस बैंक लिमिटेड कायम किया, जो कि मुल्क भर में कायम अपने नेटवर्क के जरिए गरीब अफराद को छोटे कर्जों की सहूलत फराम कर रहा है। He believes in a policy of fire and forget. I think मेरी और उनकी रिलेशनशिप ये है कि उन्होंने काम दे दिया and then he forgets. As far as the response back is concerned, is extremely open door. And there are no reservations to discuss an issue, how critical it may be, and we do not let personal emotions or anything ride it. His thinking and the time thinking, there is always the mismatch. So I think that's the area where he can articulate, because the business, he's very, I would say, pushing and motivating, whereas at time the people down below do not have that level of the response which he expects. अपनी सक्सेस पे फोकस नहीं करते, वो अपनी जो साथ लोग काम करते हैं उनकी सक्सेस पे फोकस करते हैं। सो पैराडॉक्सिकली उनकी अपनी ही सक्सेस उससे और एडवांसमेंट होती है, बट वो बहुत ही पीपल ओरिएंटेड मैनेजर हैं। उनका जो है रिलीजियसली सारी ब्रांचेस में जाके हर हफ्ते ब्रांच स्टाफ के अलावा कस्टमर से भी मिलना, उनसे उनकी ग्राइप्स पूछना कि किस तरह बैंक उनको ज़्यादा अच्छी तरह सर्विस कर सकता है। प्लस वो डायरेक्शन जो है सेट नहीं करते, वो जो है अपना विजन शेयर करते हैं, एंड बाय शेयरिंग दैट विजन विद हिज एंथुसियाज्म ही मेक्स इट अ जॉइंट गोल। ही ब्रिंग्स अ लॉट ऑफ एंथुसियाज्म into what he sets his mind in. आप जो हैं बिल्कुल एक स्टेक होल्डर अपने आप को फील करते हैं। सो इट्स वेरी इंस्पायरिंग टू वर्क विद नदीम। गर्चे तामीर माइक्रो फाइनेंस बैंक को कायम हुए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, लेकिन नदीम हुसैन की क़यादत में बैंक ने कई जदीद तरीके मुतारिफ कराए हैं ताकि सारिफीन को बेहतर से बेहतर खिदमात फराहम की जा सकें। He is very realistic. It's great fun to work with him. He has a great sense of humor. We have good fun in the morning. We laugh, we crack jokes, and we just enjoy it. So work is a lot of enjoyment. I think what I've learned from Nadeem is that never give up. He just doesn't know the meaning of the word no. नदीम हुसैन तामीर माइक्रो फाइनेंस बैंक के नेटवर्क को मुल्क के कोने कोने में फैलाने के मकसद को बैंकारी में अपने वसी तजुर्बे की रोशनी के जरिए पूरा करने में मसरूफ हैं।
ندیم حسین 27 سال تک سٹی گروپ کے ساتھ منسلک رہے. لو انکم گروپ کو روزگار کی اپرچونٹیز فراہم کرنے کے لیے ندیم حسین نے تعمیر مائکرو فائنانس بینک کا آغاز کیا. So let's speak to the man himself about it. So you were associated with City Group. آپ کا تقریباً تعلق رہا سٹی گروپ کے ساتھ 27 سال تک, 27 years, اتنا لمبا عرصہ. کیا خیال آیا آپ کو کہ آپ کو اتنا بڑا گروپ جو دنیا بھر میں جانا پہچانا اور مانا جاتا ہے اس کو چھوڑ کے پھر آپ مائکرو فائنانس کی طرف آئے؟ ہے نا, 27 سال کے بعد ایک طرح کہہ سکتے ہیں نا, وہ جو فیز ہے بن دیر ڈن دیٹ. میں نے 27 سال میں تقریباً ہر فائنینشیل سینٹر میں کام کیا, اور حالانکہ میں صرف ایک ادارے میں رہا, 27 سال میں نے ٹریجری, رسک مینجمنٹ, انویسٹمنٹ بینکنگ, کنزیومر بینکنگ, کیش مینجمنٹ, جتنے بھی شعبے تھے, جتنے تو نہیں کافی شعبے سٹی بینک میں کام کرتا رہا. تو وہ چیلنجز جو تھے, جو انسان نے لرننگ اور کرنی تھی, سیکھنا تھا, آئی واز کانسٹنٹلی ڈوئنگ دیٹ. 27 سال کے بعد کچھ میری پرسنل ریزنس تھے پاکستان واپس آنے کے لیے, لیکن جب میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں پاکستان واپس آ رہا ہوں, آئی وانٹڈ ٹو ڈو سم تھنگ جس کی ایک لیگیسی رہے. ویژن یہ تھا کہ ٹو کریٹ سم تھنگ وچ از ورلڈ کلاس, کہ پاکستان میں فائنینشیل سیکٹر میں اس وقت کوئی ادارہ نہیں ہے جس کو ہم ورلڈ کلاس کہہ سکتے ہیں. بہت اچھے ادارے ہیں ماشاء اللہ, دے ڈوئنگ ویل, دے میکنگ لوڈز آف منی, بٹ دیر از نتھنگ ورلڈ کلاس. اوکے. مائکرو فائنانس میں وین آئی اسٹارٹڈ ریسرچنگ, مائکرو فائنانس ایک ایسی چیز تھی کہ جہاں وی فیلٹ, جو میری ٹیم میرے ساتھ ہے جنہوں نے آپ ابھی دیکھا, جی بالکل, وی فیلٹ کہ ہم ایک ایسا ادارہ بنا سکتے ہیں جو 3 سے 5 سال میں گلوبل بینچ مارک ہو, جس کو جب لوگ مائکرو فائنانس کی بات کریں تو وہ کہیں تعمیر, اور ایسا ادارہ جو پاکستانی ادارہ ہو جس کو دنیا میں جب بات کی جائے مائکرو فائنانس کی تو اس کا ایگزامپل دیا جائے. تو وی تھاٹ وی وڈ لیو بیہائنڈ اے لیگیسی. اوکے. آپ نے 27 سال سٹی گروپ کے ساتھ آپ کے رہے, اپنی ایجوکیشن کے بارے میں کچھ بتائیے, اور اس کے بعد بینکنگ میں آنا ہے, یہ ڈیسیژن کیسے لیا؟ کسی نے ایڈوائز کیا تھا یا پھر اٹ واز سم تھنگ دیٹ یو آلویز وانٹڈ ٹو ڈو؟ میں نے یہاں اپنا اے لیول کراچی گرامر اسکول سے کیا تھا, دس از اے وے بیک یو نو ان 1975 رادر. اس کے بعد آئی وینٹ ٹو دا یو ایس فار مائی بیچلرز ڈگری. میں نے گریجویٹ کیا فائنینس اینڈ اکاؤنٹنگ میں. اوکے. اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم دیر واز, حالانکہ میری فیملی میں دیر از نو بڈی ان بینکنگ, I felt that's something that I wanted to pursue. اور no, at that stage میں نے یہ سوچا کہ اگر مجھے پسند نہیں آئے گی تو I'll do something else. But with the finance and accounting background, I thought banking would be something that I would pursue. اس profession میں فیملی سے سب سے پہلے آپ ہی رہے. جی. کسی نے ایڈوائز کیا تھا فیملی سے آپ کو کہ بینکنگ میں جائیں آپ, یا پھر it was just you? It was a choice. After I had graduated, then I decided کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں. So I was going to go in the financial world, whether it was going to be in the corporate, it would be something on the finance side. Okay. تو as it happened, سٹی بینک تھا, اور 27 سال کے بعد پھر میں نے سٹی بینک چھوڑا. اوکے. یو اسٹارٹڈ آف ایٹ سٹی بینک, کس پوزیشن پہ آپ نے آغاز لیا اور کس طرح گریجولی آپ اوپر بڑھتے گئے؟ جی, آئی اسٹارٹڈ سعودی عربیہ میں ایز اے ایگزیکٹو ٹرینی ان 1979. 5 سال وہاں میں نے کام کیا. اٹ واز ویری انٹرسٹنگ ٹائمس, کیونکہ اس وقت پہلا بوم آنے شروع ہو رہا تھا. تو بوم کے ساتھ ایک دم جو اپرچونیٹیز نکلتی ہیں ایڈوانسمنٹ کی, پوٹینشیل ڈیلز کی, تو رائڈنگ دا ویو والی بات تھی کہ جیسے ملک بڑھ رہا تھا, بینک بڑھ رہا تھا, لوگوں کی رسپانسبلٹیز بڑھ رہی تھیں. آئی واز فارچونیٹ ٹو بی دیر. اس کے بعد میں نے 1 سال کام کیا بحرین میں, اسٹل ان دا مڈل ایسٹ. دین آئی واز موو ٹو گریس ان رسک مینجمنٹ. جو تقریباً 7 سال کے بعد دین آئی موو ٹو UK فار 5 years. دیٹ واز مائی فرسٹ ایکسپوجر کی, مطلب کہ ایک فائنینشیل سینٹر کے اندر. تو اوبیسلی جو وہاں کی کارکردگی ہے, جو وہاں کی بینکنگ کا معیار ہے, جو وہاں کا سوفسٹیکیشن ہے, وہ مڈل ایسٹ سے ہٹ کے تھا. تو ایک دوسرا تجربہ مجھے ہوا. UK کے بعد آئی واز موو ٹو دا US, اگین اندر فائنینشیل سینٹر. آئی واز ورکنگ ان نیو یارک. 2 سال میں نے وہاں کام کیا. وہاں کا مختلف طرز تھا. آئی واز ان کیش مینجمنٹ وہاں. اس کے بعد بینک نے مجھے کہا کہ آپ ہانگ کانگ چلے جائیں ایز کنٹری رسک مینیجر. ہانگ کانگ کا تجربہ بہت اچھا تھا, کیونکہ اس وقت حکومت بدلنے والی تھی. مطلب کہ UK was going to transfer the sovereignty of Hong Kong over to the Chinese. تو اس میں رسک مینجمنٹ میں بینک کو پوزیشن کرنا کہ جو ایک نون ایونٹ ہے اس کے لیے آپ اپنے آپ کو کس طرح پوزیشن کرتے ہیں. اگر آپ سب لائنز وغیرہ کاٹ دیتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا تو کسٹمر آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا. اگر آپ کچھ نہیں کرتے اور میجر ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو شیئر ہولڈر آپ سے پوچھے گا آپ کو پتا تھا یہ ایونٹ ہونے والا ہے, آپ نے اس کے لیے اپنے آپ کو کس طرح پوزیشن کیا.